السلام علیکم پیارے، امید کرتا ہوں سب بھائی دوست ٹھیک ہوں گے۔ آج آپ کو 45,000 والے بکرے سے لے کر آپ کو 70 سے 75,000، 1,20,000 والے بکرے آج آپ کو جو ریڈ دیں گے پورے پاکستان، آپ کو میں پورے پاکستان میں یہ ریڈ آپ کو کوئی نہیں دے گا۔ 50 بکرے کی لاٹ ہے، قربانی 2024 کا آپ سیزن لگاتے ہیں، آپ یہ بکرے آپ پال لیں بھائی، 50 لاکھ روپے آپ کو منافع ہوگا۔ یہ بکرے ماشاء اللہ زندہ ویٹ 60 کلو سے لے کر 120 کے جی تک ان کا وزن ہے۔ آج کا ریڈ آپ نے ضرور چیک کرنا ہے۔ احمد گوٹ فارم پیج کو فالو نہیں کیا وہ بھی کر لیں، اگر یوٹیوب چینل پہ نہ ہے تو چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ بھی کر لیں، سب سے پہلے آپ لائک کر دیں بھائی جان۔ آج کا ریڈ آپ نے ضرور چیک کرنا ہے، بہت ہیوی بکرے پورے پاکستان میں چلنے اور پھرنے والے بریڈ، 2-2 لاکھ والے بکرے آج آپ کو صرف 35 لاکھ روپے میں 50 بکرے ملیں گے ماشاء اللہ۔ ایک منٹ ادھر توجہ کریں بھائی جان، ببل شیر ہیں، پاکستان کی منڈیاں گھومتے ہیں، 2-2 لاکھ کا آپ کو بکرا دیتے ہیں۔ احمد گوٹ فارم پہ آپ آئیں گے اس طرح کا بکرا آپ پٹھا بنا لیں، تقسیم کر لیں بھائی جان۔ آج کا ریڈ آپ نے ضرور چیک کرنا ہے۔ احمد گوٹ فارم کا نمبر لکھ لیں، پرسنل نمبر ہے، واٹس ایپ پہ ویڈیو کال پہ آ جائیں، جانور چیک کریں اور بیانہ ٹوکن کروائیں آپ خود آ کے۔ ایڈریس پہ میرا نوٹ کر لیں، ڈیرا غازی خان میں آنا ہے بھائی جان، ڈیرا غازی خان اڈے پہ اترے مجھے کال کر لیں آپ۔ رابطہ نمبر ہے 0344-16-11-875۔ ویڈیو کو لائک کریں بھائی جان، سب سے پہلے آپ چیک کر لیں ویور بکرے آپ چیک کریں۔ اگر قربانی 2024 کا آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں گھر بیٹھ کے، ماشاء اللہ سے یہ بریڈ آپ کے لیے ایک بیسٹ بریڈ ہے، آپ کو 1-1.25 لاکھ پی بکرا آرام سے منافع دے سکتا ہے۔ آپ 10,000-15,000-20,000 بکرے کو کھلاتے ہیں، ایک مہینے کے اندر آپ کو بھجن 50 سے 60 سے 70 لاکھ روپے آپ کو منافع ہو سکتا ہے۔ محنت اچھی ہو، خوراک اچھی ہو، بچت آپ دیکھیں بھجن ان کی ماشاء اللہ۔ بکرے آپ چیک کر لیں سارے وزنی اور بڑے بکرے راجن پوری میں، جس بھائی کو چاہیے کال ابھی کرنی ہے، اگر لیٹ رابطہ کریں گے یہ پھر جانور سیل ہو جاتے ہیں، آج رات کو نکل آتے ہیں کل تک پہنچ جاتے ہیں، یہ لاڈ آپ کو مل جائے گی۔ آج اتوار کی بازار کا وزٹ کرائیں گے احمد گوٹ فارم کی طرف سے 50 بکروں کا، 50 بکروں سے کام اسٹارٹ کرتے ہیں، 60 سے 70 لاکھ روپیہ صرف ایک مہینے میں آپ کما سکتے ہیں بھجن۔ آج رات کو روانہ ہو جاتے ہیں، کل تک پہنچ جاتے ہیں احمد گوٹ فارم پہ، اس طرح کا آپ کو مال مل جائے گا۔ رابطہ نمبر 0344-16-11-875، کال ابھی کرنی ہے، واٹس ایپ ویڈیو کال کر کے، ویڈیو کال پہ جانور آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ 50 کا 50 بکرا، بڑا بکرا ہیوی ماشاء اللہ، خوبصورت بریڈ، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ایک اس میں کلر پرنٹ والا ہم نے ڈال دیا ہے، باقی سارے کے سارے گلابی بکرے، گلابی بکرے کے شوقین ہیں پورے پاکستان میں، پاکستان کی نمبر ون کوالٹی کے جانور صرف آپ کو احمد گوٹ فارم پہ نظر آئیں گے ماشاء اللہ۔ بچڑا بریڈ ہے صرف 70,000 کے حساب سے، ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، چیزیں آپ چیک کر لیں ویور۔ اذانیں آ رہی ہیں، ویڈیو کو اینڈ کر رہے ہیں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ آج رات کو نکل آتے ہیں، کل تک پہنچ جاتے ہیں، یہ لاڈ آپ کو مل جائے گی۔